मैं चेहरे बदलने का माहिर हूँ और नाम भी, इसीलिए तुम इन बातों को रहने दो और हीरा सिंह के मुतालिक तफसील बता दो। तौसीफ ने कहा, तो इसका मतलब है हाथ से ऊंचे टाइप के आदमी हो। बहरहाल मैं बता देता हूँ। हीरा सिंह अपलैंड का बेताज बादशाह है। उसके गिर्द हर वक्त 4 मुसल्लह और होनहार लड़ाके रहते हैं। वो खुद भी इंतहाई शानदार लड़ाका और बेहतरीन निशानाबाज है। अपलैंड में मंशियात का सबसे बड़ा गिरोह है जिसे वो लोग सफ़ेद बतख कहते हैं, वो हीरा सिंह ही चलाता है और पूरी दुनिया के मंशियात के ग्रुपों से उसके ताल्लुकात हैं। बहुत बड़ा आदमी है, बहुत ही बड़ा। उसकी रहाइश का सुर्ख महल है। वो सुर्ख महल जो शुमाली पहाड़ियों में है, बहुत बड़ी इमारत है। हकीकत यह है कि हीरा सिंह शहंशाह है। उसका ज़्यादा उठना बैठना भी रॉयल क्लब में है। रॉयल क्लब उसकी ज़ाती मलकियत है और अब तो सुना है कि उसके किसी गैर मुल्की ऐसी तंजीम से राब्ता हो गया है कि अब पूरी दुनिया पर उसकी हुकूमत हो जाएगी। कासिम ने जवाब देते हुए कहा, उसका हुलिया भी बता दो। तौसीफ ने पूछा और कासिम ने उसका हुलिया बता दिया। ओके, बेहद शुक्रिया कि तुमने मुझे मालूमात मुहैया की हैं, लेकिन तुम डॉक्टर के कातिल हो, इसीलिए तुम्हारी सज़ा मौत है। तौसीफ ने उठकर खड़े होते हुए कहा और इससे पहले कि कासिम समझता, तौसीफ का कोट की जेब में मौजूद हाथ बिजली किसी तेजी से बाहर आया और इसके साथ ही ठग की आवाज़ उभरी और कासिम जी मारकर उछलकर पुश्त के बल गिरा ही था कि तौसीफ ने साइलेंसर लगे रिवॉल्वर का ट्रैगर दोबारा दबा दिया और ठग की आवाज़ के साथ दूसरी गोली भी उसके सीने में घुस गई। कासिम का चेहरा बुरी तरह मसा होता चला गया। उसने उठने की कोशिश की मगर फिर एक झटके से साकत हो गया। तुम इंसान नहीं हो कासिम, जहरीले सांप हो, तौसीफ ने होंठ चबाते हुए कहा और रिवॉल्वर जेब में डालकर उसकी लाश को फलांगता हुआ पलंग की अकबी तरफ हो गया। उसने पलंग की चादर खींचकर उसे हाथ पर लपेटा और फिर ट्रंक खोला और अंदर मौजूद नोटों की वो गड्डी उठाकर जेब में डाल ली जो उसने कासिम को दी थी। और फिर वो तेजी से मुड़ा और उस दरवाजे की तरफ बढ़ गया। चादर से ट्रंक उसने इसीलिए खोला था कि वो अपनी उंगलियों के निशान ट्रंक के कुंडे पर ना छोड़ना चाहता था। चेहरे की उसे परवाह नहीं थी क्योंकि वो मेकअप में था। हो गई कासिम से बात। होटल से बाहर आने पर उस अधेड़ उम्र आदमी ने हैरत भरे लहजे में तौसीफ को देखते हुए कहा, हाँ पक्की बात हो गई है। तौसीफ ने जवाब दिया और तेज तेज कदम उठाता गली क्रॉस करके अपनी कार की तरफ गया। उसने कार में बैठकर उसके कलर शीशे चढ़ाए और फिर चेहरे पर मौजूद मास्क मेकअप उतारकर उसने डैशबोर्ड का खाना खोलकर उसके अंदर उसे डाला और वहां मौजूद एक और मास्क निकालकर उसने चेहरे और सर पर चढ़ाना शुरू कर दिया। कुछ देर बाद उसका हुलिया मुकम्मल तौर पर बदल चुका था। उसने कोट के अंदर मौजूद चीज़ें निकालकर साइड सीट पर रखी और कोट को उतारकर उलटकर पहन लिया। डबल ब्रेस्ट का कोट भी अब डिज़ाइन और कलर के लिहाज से मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुका था। सीट पर पड़ी हुई चीज़ें उठाकर उसने दोबारा जेबों में मुंतकिल की और शीशा हटाकर उसने कार स्टार्ट की और आगे बढ़ गया। ये बात बहरहाल उसे मालूम हो चुकी थी कि डॉक्टर आर्सन ने यकीनन इस हीरा सिंह का खोज निकाल लिया होगा और उस हीरा सिंह ने इसीलिए एक थर्ड क्लास पेशेवर कातिल से उसे कत्ल करवाया ताकि बात इस तक ना पहुंच सके। और डॉक्टर आर्सन पर यहाँ हमला और फिर क्रीमिया में फौरी हमले से कासिम की ये बात भी दुरुस्त नजर आ रही थी कि हीरा सिंह का राब्ता बैनुल अक़वामी पैमाने पर है। वो यही बातें सोचता हुआ कार आगे बढ़ाए लिया गया और थोड़ी देर बाद उसने कार रॉयल क्लब की वसी और अरीज इमारत की पार्किंग में रोकी और नीचे उतरकर असल बिल्डिंग की तरफ बढ़ गया। क्लब के हॉल में खासी रौनक थी, लेकिन वहां बैठने वाले सब तबका शुरफा से ताल्लुक रखते थे। वो काउंटर की तरफ बढ़ गया जहां एक स्मार्ट सा नौजवान खड़ा था। क्या चीफ दफ्तर में है? तौसीफ ने काउंटर पर पहुंचकर आहिस्ता से पूछा तो काउंटर पर खड़ा नौजवान चौंक पड़ा। कौन चीफ जनाब? काउंटर मैन ने हैरत भरे लहजे में कहा। तुम चीफ को नहीं जानते? हीरा सिंह, तौसीफ ने कदरे गसीले लहजे में कहा। ओ, आप शहंशाह कहें, चीफ तो उन्हें नहीं कहा जाता। वो आज क्लब में नहीं आए, अपने महल में होंगे, नौजवान ने मुस्कुराते हुए कहा और तौसीफ ने इस बात में सर हिला दिया और वापस मुड़ गया। चंद लम्हों बाद उसकी कार शुमाली पहाड़ियों की तरफ बढ़ी चली जा रही थी जहां बकौल कासिम हीरा सिंह का महल था और फिर वाकई पहाड़ियों के दरमियान उसे खूबसूरत और जदीद अंदाज की महल नुमा कोठी नजर आ गई जो सुर्ख पत्थरों से बनाई गई थी। गेट पर 2 मुसल्लह आदमी खड़े हुए थे। तौसीफ ने कार फाटक के सामने जाकर रोकी तो एक दरबान तेजी से आगे बढ़ाया। शहंशाह को कहो कि रेजिडेंट का आदमी आया है, तौसीफ ने ऐसे ही एक नाम लेते हुए कह दिया। बेहतर, दरबान ने कहा और वापस मुड़कर फाटक के साथ बने हुए कैबिन में चला गया। चंद लम्हों बाद वो कैबिन से बाहर निकला और कार की तरफ आने लगा। आप कार एक साइड पर रोक दें, शहंशाह ने आपसे मुलाकात कबूल कर ली है, दरबान ने कहा और तौसीफ ने सर हिलाते हुए कार एक साइड पर करके रोकी और फिर नीचे उतरकर उसे लॉक कर दिया और दोबारा गेट की तरफ बढ़ गया। आपके पास असलहा हो तो हमें दे दीजिए, अंदर किसी किस्म का असलहा ले जाना मना है, वापसी पर आपको मिल जाएगा, दरबान ने मोतबाना लहजे में कहा और तौसीफ ने सर हिलाते हुए जेब से साइलेंसर लगा रिवॉल्वर निकाला और दरबान के हवाले कर दिया और दरबान ने वो रिवॉल्वर कैबिन के अंदर रखा और फिर तौसीफ को अपने पीछे आने का इशारा करते हुए उसने साइड फाटक खोला और तौसीफ को अंदर ले गया और वसी और रीज लॉन क्रॉस करके वो उसे बरामदे में ले आए जहां 4 मुसल्लह अफराद मौजूद थे। आइए, उनमें से एक ने तौसीफ से मुहातिब होकर कहा और मुड़कर एक राहदारी की तरफ बढ़ गया। राहदारी के आखिर में एक बंद दरवाजे पर उसने खसूसी अंदाज में दस्तक दी। दरवाजे की साख्त बता रही थी कि ये कमरा साउंड प्रूफ है। यस कम इन, अंदर से एक आवाज़ उभरी और इस मुसल्लह आदमी ने दरवाज़ा खोला और तौसीफ को अंदर जाने का इशारा किया। तौसीफ अंदर दाखिल हुआ तो उसने अपने आप को एक वसी और अरीज कमरे में पाया। वहाँ 4 मुसल्लह आदमी एक दीवार से पुश लगाए खड़े थे जबकि दरमियान में रखे हुए जहाजी साइज के सोफों में से एक पर हीरा सिंह बैठा हुआ था। हीरा सिंह का चेहरा क्लीन शेव था। उसने जिस्म पर इंतहाई जदीद तराश शराश का 3 पीस सूट पहना हुआ था। सर पर बाकायदा फ्लैट हेड भी मौजूद था। अलबत्ता उसकी आंखों में तेजी और चमक थी और चेहरे से वो पढ़ा लिखा नजर आ रहा था। उसका हुलिया बिल्कुल वही था जो कासिम ने बताया था। आओ बैठो और मुझे बताओ कि ये रेजिडेंट कौन है और तुम्हें क्यों उसने मेरे पास भेजा है, हीरा सिंह ने बड़े नरम लहजे में कहा
اور توصیف اطمینان سے اس کے سامنے صوفے پر بیٹھ گیا۔ ریزیڈنٹ بین الاقوامی تنظیم ہے اور منشیات کا دھندا کرتی ہے۔ میرا نام ہاشم ہے اور میں پاکیشیا میں ریزیڈنٹ کا مین ایجنٹ ہوں۔ ہیڈ کوارٹر نے مجھے یہاں تم سے رابطہ کرنے کے لیے کہا ہے تاکہ میں تم سے اپ لینڈ میں ریزیڈنٹ کی ایجنسی کی بات چیت کر سکوں۔ توصیف نے بڑے مطمئن سے لہجے میں کہا، نام تو پہلی بار سنا ہے، کہاں ہے اس کا ہیڈ کوارٹر؟ ہیرا سنگھ نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، عدالی میں ہیڈ کوارٹر ہے۔ واقعی نئی پارٹی ہے لیکن اب تیزی سے بین الاقوامی مارکیٹ پر کنٹرول کر رہی ہے۔ توصیف نے جواب دیتے ہوئے کہا، کس قسم کی ایجنسی وہ مجھے دینا چاہتا ہے؟ ہیرا سنگھ نے کہا، جس قسم کی تم چاہو، یہ سب کچھ تم پر منحصر ہے کیونکہ ہیڈ کوارٹر کے مطابق اپ لینڈ میں تمہارے بغیر کام نہیں کیا جا سکتا۔ توصیف نے جان بوجھ کر کہا اور ہیرا سنگھ کے چہرے پر بے اختیار چمک سی لہرا گئی۔ تمہارا ہیڈ کوارٹر واقعی باخبر ہے لیکن مجھے افسوس ہے کہ میں تمہاری آفر قبول نہیں کر سکتا۔ اس نے یہ آفر دیر سے کی ہے، اگر 2 سال پہلے کی ہوتی تو شاید میں اسے قبول کر لیتا۔ ہیرا سنگھ نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، دیکھو شہنشاہ، اپ لینڈ جیسے ملک کو کھلا تو نہیں چھوڑا جا سکتا۔ ظاہر ہے ہیڈ کوارٹر یہاں کام تو کرے گا۔ اس وقت ہیڈ کوارٹر تمہاری ہر شرط منظور کر سکتا ہے، مگر ہو سکتا ہے بعد میں تمہیں اس کی شرائط ماننا پڑیں۔ اس لیے یہ موقع ہے ایک بین الاقوامی ایجنسی حاصل کرنے کا۔ آگے تمہاری مرضی، ظاہر ہے تمہیں مجبور تو نہیں کیا جا سکتا، صرف بات کی جا سکتی ہے اور میں تو صرف پیغامبر ہوں۔ توصیف نے جواب دیتے ہوئے کہا، سنو مسٹر، اپ لینڈ میں منشیات پر میرا مکمل کنٹرول ہے۔ یہاں 1 گرام بھی میری اجازت کے بغیر نہ فروخت کی جا سکتی ہے نہ خریدی جا سکتی ہے۔ اس بات کو طے سمجھو۔ اور جہاں تک بین الاقوامی ایجنسی کا تعلق ہے، میں پہلے ہی وائٹ کالر کا ایجنٹ مقرر ہو چکا ہوں۔ اور وائٹ کالر ایسی تنظیم ہے کہ شاید اس کا نام سنتے ہی تمہارے ہیڈ کوارٹر میں بھی زلزلہ آ جائے۔ ہیرا سنگھ نے بڑے فاخرانہ لہجے میں کہا، وائٹ کالر اسی لیے تم انکار کر رہے ہو، لیکن ایک بات بتا دو شہنشاہ کہ ریزیڈنٹ وائٹ کالر سے زیادہ وسیع اور مضبوط تنظیم ہے۔ بے شک تم وائٹ کالر کے ہیڈ کوارٹر سے معلوم کر لو اگر وہاں کا کوئی باخبر آدمی تمہارا واقف ہو۔ توصیف نے کہا، تم مہمان ہو مسٹر، اسی لیے تمہاری اس گستاخی کو میں معاف کر رہا ہوں۔ آئندہ اگر تمہاری زبان سے وائٹ کالر کے خلاف ایک لفظ بھی نکلا تو تمہاری لاش کا بھی وجود نہ رہے گا۔ ہیرا سنگھ نے اس بار انتہائی غصیلے لہجے میں کہا، اس کے چہرے پر یکلہت غصے کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ سوری شہنشاہ، میرا مقصد کسی کی توہین کرنا ہرگز نہیں تھا۔ باقی رہی آپ کی دھمکی، تو میرا تعلق بھی آپ ہی کی فیلڈ سے ہے۔ آپ بھی اگر میرے میزبان نہ ہوتے تو میرے متعلق ایسے الفاظ زبان سے نکالنے کے بعد آپ شاید دوسرا سانس نہ لے سکتے۔ یہ آپ کے 4 مسلح افراد ہیں، اس پہل میں موجود دوسرے مسلح افراد میرا بال بھی بیکا نہیں کر سکتے۔ توصیف نے انتہائی ٹھنڈے لہجے میں کہا اور ہیرا سنگھ آگے کی طرف جھک کر حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر توصیف کو دیکھنے لگا، جیسے اسے حیرت ہو رہی ہو کہ کیا کوئی آدمی اس کے سامنے بھی ایسی زبان استعمال کر سکتا ہے۔ اوہ ہو، کمال ہے، آج بڑے طویل عرصے کے بعد ہیرا سنگھ کے سامنے کسی نے ایسی زبان استعمال کی ہے۔ واقعی مجھے بے حد عجیب سا لگ رہا ہے، بڑے دلیر آدمی ہو۔ بہرحال تم اس وقت تک میرے مہمان ہو جب تک تم میرے محل سے باہر نہیں چلے جاتے۔ اس کے بعد جو کچھ بھی ہوگا وہ تمہاری اپنی ذمہ داری پر ہوگا۔ ہیرا سنگھ نے منہ بناتے ہوئے کہا، شکریہ شہنشاہ، صرف ایک بات بتا دو کہ وائٹ کالر کا یہاں دفتر بھی ہے۔ توصیف نے مسکراتے ہوئے کہا، ہاں ہے، نہ صرف دفتر ہے بلکہ ان کا اپنا آدمی بھی یہاں موجود ہے، لیکن وہ خفیہ رہ کر صرف نگرانی کرتا ہے اور بس۔ اب ملاقات ختم، تم جا سکتے ہو، ہیرا سنگھ نے کہا اور توصیف اٹھ کر کھڑا ہوا۔ اس ایجنٹ کی تفصیل معلوم ہو سکتی ہے؟ توصیف نے مسکراتے ہوئے پوچھا، میں نے جو کہہ دیا ہے وہ میں دہرانے کا عادی نہیں ہوں ہاشم صاحب، ہیرا سنگھ نے گراہٹ آمیز لہجے میں کہا۔ اچھا آپ کی مرضی، توصیف نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا اور تیزی سے گھوم کر دروازے کی طرف مڑا ہی تھا کہ یکلہت اس نے کسی عقاب کی طرح چھلانگ لگائی اور دوسرے لمحے کمرہ ریٹ ریٹ کی تیز آوازوں اور انسانی چیخوں سے گونج اٹھا۔ خبردار ورنہ، توصیف نے غراتے ہوئے کہا اور ہیرا سنگھ کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ اس کی شاید سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ایک جھٹکے میں یہ سب کچھ کیسے ہو گیا۔ اس کے 4 مسلح آدمی دیوار کے ساتھ فرش پر ساکت پڑے ہوئے تھے جبکہ توصیف کے ہاتھ میں مشین گن تھی۔ وہ دروازے کے قریب کھڑا ہوا تھا اور اس کی مشین گن کا رخ ہیرا سنگھ کی طرف تھا۔ اس نے دراصل مڑتے ہوئے بجلی کسی تیز رفتاری سے ایک آدمی کے ہاتھ سے مشین گن چھینی تھی، پھر اس نے زیادہ تیزی سے اس نے ان 4 پر فائر کھول دیا تھا، جو کہ اس نے ملاقات کے درمیان یہی تاثر دیا تھا کہ وہ اطمینان سے واپس جا رہا ہے۔ اور ویسے بھی انہیں معلوم تھا کہ اس کے پاس اسلحہ نہیں ہے، اسی لیے وہ مطمئن تھے اور توصیف نے اس اطمینان سے فائدہ اٹھایا۔ اگر تم نے ذرا بھی غلط حرکت کی ہیرا سنگھ تو ایک لمحے میں سینکڑوں گولیاں تمہارے جسم میں گھس جائیں گی، توصیف نے کہا۔ تم کیا چاہتے ہو؟ ہیرا سنگھ نے ایک لمبا سانس لیتے ہوئے کہا، صرف اتنا بتا دو کہ وائٹ کالر کا ایجنٹ کون ہے اور اس کا دفتر کہاں ہے؟ توصیف نے غراتے ہوئے کہا، شاید تم میری زبان پر یقین نہ کرو گے، اسی لیے میں تمہیں اس کا کارڈ دے دیتا ہوں۔ اس پر اس کی اصل حیثیت، دفتر کا پتہ اور فون نمبر موجود ہے۔ ہیرا سنگھ نے جواب دیا، کہاں ہے یہ کارڈ؟ توصیف نے پوچھا، میری جیب میں ہے، اگر اجازت دو تو میں خود نکال لوں اور اگر چاہو تو تم خود آ کر نکال لو۔ ہیرا سنگھ نے اسی طرح مطمئن لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، اوکے، اٹھ کر کھڑے ہو جاؤ اور منہ دوسری طرف کر لو، توصیف نے کہا اور ہیرا سنگھ اس بات میں سر ہلاتا ہوا اٹھا۔ مگر اس کے ساتھ ہی توصیف کے چہرے پر ہیرا سنگھ کے سامنے پڑی ہوئی چھوٹی میز اس طرح اچھل کر آ ٹکرائی جیسے اس کے پیروں میں سپرنگ لگے ہوئے ہوں اور توصیف چیختا ہوا سائڈ کے بل گرا ہی تھا کہ یکلہت کمرہ ریوالور کے دھماکے سے گونج اٹھا۔ مگر دوسرے لمحے ہیرا سنگھ کے حلق سے بھی چیخ نکلی اور وہ بھی ایک صوفے کی کرسی کی ضرب کھا کر نیچے جا گرا۔ ریوالور اس کے ہاتھ سے نکل گیا تھا۔ توصیف نے بھی نیچے گرتے ہوئے ایک کرسی کو بالکل اسی طرح اچھال کر ہیرا سنگھ پر دے ماری تھی جس طرح اس نے پیر کی مدد سے چھوٹی تپائی کو توصیف پر اچھالا تھا۔
हीरा सिंह से बुनियादी गलती यही हुई थी कि तपाई उछालने के बाद वो उछलकर एक तरफ हटने की बजाय वहीं खड़ा रह गया था, इसीलिए जवाबी वार का शिकार हो गया। गोश्त ने नीचे गिरते ही इंतहाई बर्क रफ्तारी से उठकर तौसीफ पर हमला करने की कोशिश की थी, लेकिन तौसीफ के एक्शन में उससे ज़्यादा तेज़ी थी, इसीलिए जैसे ही हीरा सिंह उठा तौसीफ उसके सर पर पहुंच चुका था। फिर इससे पहले कि हीरा सिंह संभलता, तौसीफ के सर की भरपूर टक्कर उसके नाक पर पड़ी और हीरा सिंह पुश्त के बाल नीचे गिरा ही था कि तौसीफ यकलहत उछलकर दोनों पैर जोड़कर उसके सीने पर पूरी कुव्वत से कूदा और कमरा हीरा सिंह के हलक से निकलने वाली इंतहाई कर्बनाक चीख से गूंज उठा। तौसीफ कूदते ही तेजी से एक तरफ हटा और दूसरे लम्हे उसकी लात कराहते हुए हीरा सिंह की कनपट्टी पर पूरी कुव्वत से पड़ी और फड़कता हुआ हीरा सिंह एक झटके से साकत हो गया। वो बेहोश हो चुका था और तौसीफ चंद लम्हे तो खड़ा जोर जोर से सांस लेता रहा, फिर वो तेजी से आगे बढ़ा। फिर उसने बेहोश पड़े हुए हीरा सिंह को उल्टा कर पुश्त के बल किया और झुककर उसका कोट पुश्त की तरफ से आधे से ज़्यादा नीचे कर दिया और उसके बाद उसने इसके मुसल्लह साथियों की तलाशी लेनी शुरू कर दी, क्योंकि उनकी जेबों के महसूस अखबार बता रहे थे कि उनके पास मशीन पिस्टल भी मौजूद थे। और जब एक की जेब से साइलेंसर लगा हुआ एक मशीन पिस्टल निकला तो तौसीफ के हलक से इत्मीनान भरा सांस निकल गया। उसने इसका मैगजीन चेक किया और फिर वो हीरा सिंह की तरफ बढ़ गया। उसने मशीन पिस्टल जेब में डाला और पहले अपनी बेल्ट खोलकर उसने इसके दोनों हाथ पुश्त पर करके मजबूती से बांध दिए। फिर उसे हीरा सिंह की बाल खोलकर उसके दोनों पैर भी बांध दिए। इसके बाद वो अपने कपड़े दुरुस्त करता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ गया। दरवाज़ा खोलकर वो बाहर राहदारी में आया तो राहदारी की दूसरी साइड पर दो मुसल्लह आदमी खड़े हुए थे। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ सुनते ही वो चौंक कर इधर मुतवज्जे हुए। तौसीफ जेब में हाथ डाले इत्मीनान से चलता हुआ इन दोनों की तरफ बढ़ता चला गया। वो खामोशी से खड़े उसे अपनी तरफ आते देख रहे थे। हीरा सिंह वाला कमरा चूँकि साउंड प्रूफ था, इसीलिए उन्हें अंदर की सिचुएशन का एहसास भी ना हो सका, वरना जाहिर है वो इस तरह इत्मीनान से ना खड़े रहते। शहंशाह ने तुम दोनों को अंदर बुलाया है, तौसीफ ने करीब जाकर मुस्कुराते हुए कहा। हमें? ओ अच्छा, इन दोनों ने चौंक कर कहा। फिर दोनों इस तरह तेजी से राहदारी में आगे बढ़ गए जैसे एक लम्हे की भी उन्हें अगर देर हो गई तो उन पर कयामत टूट पड़ेगी। तौसीफ भी अब खामोशी से उनके पीछे चल पड़ा था। उन्होंने मुड़कर तौसीफ को अपने पीछे आते देखा, लेकिन उन्होंने उससे कुछ कहा नहीं। फिर जैसे ही वो दरवाज़ा खोलकर अंदर घुसने लगे, तौसीफ ने मशीन पिस्टल बाहर निकाला और दूसरे लम्हे मशीन पिस्टल की ठक ठक के साथ ही वो दोनों बुरी तरह चीखते हुए उछलकर मुंह के बाल अंदर कमरे में जा गिरे और उनके पीछे ही तौसीफ ने छलांग लगाई और इसके साथ उसने लात मारकर भारी दरवाज़ा भी बंद कर दिया। इन दोनों में से एक तो वैसे ही ऊंधे मुंह पर अब फड़कता रहा, मगर दूसरे ने उठने की कोशिश की कि तौसीफ ने पूरी कुव्वत से लात मार दी और वो बेइख्तियार चीखता हुआ पीठ के बल दोबारा नीचे जा गिरा और एक बात फड़क कर साकत हो गया। दूसरा पहले ही साकत हो चुका था। तौसीफ ने झुककर पहले उसे पलटा तो वो मर चुका था। गोली उससे पुश्त पर इस अंदाज से लगी थी कि शायद सीधे अंदर दिल में जा घुसी थी, जबकि दूसरे आदमी के पहलू में गोली लगी थी और तौसीफ ने जानबूझकर ऐसा किया था ताकि उसे इमारत के अंदर मौजूद मुसल्लह अफराद के मुतालिक पूरी मालूमात हासिल कर सके। और ये ख्याल भी उसे उनके करीब पहुंचने पर आया था, वरना तो वो दरवाज़ा खोलकर हाथ के इशारे से भी उन्हें बुला सकता था। दूसरे आदमी को पलटकर उसने आगे बढ़कर हीरा सिंह के पैर में बंधी हुई बेल्ट खोली और इस आदमी के दोनों हाथ उसके अकब में बांध दिए और फिर उसे उठाकर एक सोफे पर डाल दिया और उसके चेहरे पर थप्पड़ों की बारिश कर दी। दूसरे या तीसरे थप्पड़ पर उसे होश आ गया। फिर तौसीफ को उस पर अच्छा खासा बेरहमाना तशद्दुद करना पड़ा, तब जाकर उसने ज़ुबान खोली। उसने मुसल्लह अफराद के बारे में जो तफसील बताई थी, उसके मुताबिक इन दोनों के अलावा महल में सिर्फ 12 मजीद अफराद मौजूद थे, जिनमें से 2 गेट के बाहर और 10 अफराद अंदर थे। चूँकि तौसीफ को अब उनकी सही पोजीशनों का इल्म हो गया था, इसलिए अब इन आदमियों का खात्मा उसके लिए मुश्किल नहीं था। उसने पहले तो इस आदमी का खात्मा किया, फिर उसके हाथों से बेल्ट खोलकर उसने दोबारा हीरा सिंह के पैर बांध दिए, लेकिन इस दौरान उसे अंदाज़ा हो गया कि हीरा सिंह होश में आने वाला है। तो उसने उसे उठाकर एक सोफे पर डाला और मशीन पिस्टल का दस्ता उसकी कनपट्टी पर मखसूस अंदाज में मारकर उसे मजीद लंबे अरसे के लिए बेहोशी की वादी में धकेल दिया। वो उसे इत्मीनान से पूछगिछ करना चाहता था। जब उसे इत्मीनान हो गया कि हीरा सिंह अब अपने आप को मजीद 2 घंटों तक होश में नहीं ला सकता, तो वो मशीन पिस्टल संभाले दरवाज़ा खोलकर फिर राहदारी में आ गया। इसके बाद महल में मौजूद और बाहर मौजूद दोनों अफराद का खात्मा कर दिया। इस काम में उसे तकरीबन पौन घंटा लग गया। जब उसे पूरी तरह तसल्ली हो गई कि अब इस महलनुमा कोठी में सवाए इस हीरा सिंह के और कोई आदमी जिंदा नहीं बचा, तो वो वापस इस कमरे में आया जहाँ हीरा सिंह पड़ा हुआ था। तो उसने झुककर हीरा सिंह को उठाकर कांधे पर लादा और उसे लेकर बाहर अपनी कार की तरफ बढ़ गया। अब उसका इरादा एक बार फिर बदल गया था। वो उसे अब आगा के पास ले जाना चाहता था ताकि पूरी तफसील से उससे इसके गैंग और इस वाइट कॉलर तंजीम के बारे में पूछगिछ कर सके। फाटक खोलकर वो पहले कार को अंदर लेकर आया और फिर बेहोश हीरा सिंह के मुंह में रुमाल डालकर इसने ऊपर से भी कपड़ा बांध दिया ताकि रास्ते में अगर उसे होश आ भी जाए तो वो शोर ना मचा सके। फिर उसे कार की अकबी सीटों के दरमियान डालकर उसने कमरे का पर्दा उतारा और उस पर्दे की मदद से इस हीरा सिंह को अच्छी तरह ढाम कर वो कार को बाहर ले आया और फिर मेन फाटक बंद करके वो कार दौड़ाता हुआ अपने हेडक्वार्टर की तरफ बढ़ गया। उसके चेहरे पर कामयाबी और फतहमंदी के आसार नुमायां थे, क्योंकि उसके नुक्ता नज़र से उसने अपलैंड में मंशियात के एक बहुत बड़े और मरकजी ग्रोह पर न सिर्फ हाथ डाल लिया था, बल्कि एक लिहाज से उसका खात्मा करने के करीब पहुंच चुका था। और ये उसके नुक्ता नज़र से एक खासी बड़ी कामयाबी थी। राजरक अपने दफ्तर में बैठा हुआ काम में मसरूफ था कि मेज़ पर रखे हुए टेलीफोन की घंटी बज उठी। राजरक ने चौंक कर सर उठाया और फिर हाथ बढ़ाकर उसने रिसीवर उठा लिया। यस राजरक स्पीकिंग, राजरक ने तेज़ लहजे में कहा। ब्रॉन्टी बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से एक ऐसी बावकार सी आवाज़ सुनाई दी। ओ यस जी फरमाइए, राजरक ने मोदबाना लहजे में कहा। राजरक, तुमने इस ब्लू रिबन के डॉक्टर आर्सन की डायरी तो हासिल करके सेक्शन को भिजवा दी थी?
اور ہیڈ کوارٹر کو بھی بتایا گیا تھا کہ ڈاکٹر آرسن یہ معلومات کسی اور کو نہیں پہنچا سکا۔ دوسری طرف سے کہا گیا یس باس پلانٹ سے کالگن نے بھی رپورٹ دی تھی کہ اس نے ایجنٹ ہیرا سنگھ کی مدد سے ایک پیشہ ور قاتل کو اس کی ہلاکت کے لیے تعینات کیا۔ اس پر قاتلانہ حملہ بھی ہو گیا لیکن پھر وہ اچانک غائب ہو گیا۔ کافی تلاش کے باوجود اس کا پتہ نہ چل سکا۔ اب بھی اس کی تلاش جاری تھی کہ مجھے اطلاع ملی کہ اسے یہاں ایک سینٹرل ہسپتال میں دیکھا گیا ہے، چنانچہ میں نے وہاں فوری طور پر ریڈ کرایا اور اس کا خاتمہ تو کر دیا، لیکن وہ ڈائری اس سے نہ مل سکی جس کی اطلاع کالگن نے دی تھی۔ البتہ ایک آدمی البرٹ کے متعلق پتہ چل گیا کہ اس نے اس سے ملاقات کی ہے اور ڈائری بھی وہی لے گیا، چنانچہ میں نے ایک انتہائی تیز پیشہ ور قاتل کی مدد سے اس کا فوری پتہ چلوا کر اس کا خاتمہ کروایا اور ڈائری لینے کے بعد مزید حفاظتی اقدام کے طور پر اس پیشہ ور قاتل کا بھی اپنے ہاتھوں سے خاتمہ کر دیا۔ اس طرح سارا مسئلہ بخیر و خوبی حل ہو گیا، راجرک نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ مسئلہ حل نہیں ہوا راجرک، بلکہ اور زیادہ بگڑ گیا ہے۔ دوسری طرف سے برونٹی نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ وہ کیسے چیف؟ راجرک نے حیران ہوتے ہوئے کہا۔ اپ لینڈ سے اطلاع ملی ہے کہ وہاں ہیرا سنگھ مارا جا چکا ہے اور اس کا اپ لینڈ میں پورا گروپ بھی حکومت نے گرفتار کر لیا ہے، بلکہ وائٹ کالر بنانے والی فیکٹری بھی حکومت نے تباہ کر دی ہے۔ کالبن بھی مارا جا چکا ہے اور اس کے دفتر پر بھی حکام نے قبضہ کر لیا ہے، اور یہ بھی سنا ہے کہ بالکل ایسی ہی کارروائی اپ لینڈ کے ہمسایہ ملک پاکستان میں بھی ہوئی ہے۔ وہاں بھی وائٹ کالر کا ایجنٹ شیر خان اور اس کا پورا گروپ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور گروپ جسے بیگم رضا چلا رہی تھی، بیگم رضا سمیت انٹیلیجنس کے قبضے میں چلا گیا ہے۔ وہاں کی فیکٹری بھی تباہ کر دی گئی ہے۔ وائٹ کالر کا وہاں ایجنٹ سیلنگ اور اس کا پورا گروپ بھی گرفتار کیا جا چکا ہے، برونٹی نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، اور اس کی باتیں سن کر راجر کی آنکھیں حیرت اور خوف سے پھیلتی چلی گئیں۔ یہ کیسے ممکن ہے چیف؟ یہ تو دونوں ممالک میں وائٹ کالر کا پورا سیٹ اپ ہی جڑ سے اکھاڑ دیا گیا ہے، راجرک نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ سیٹ اپ اور ایجنٹس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، ان کی جگہ دوسرے لوگ لائے جا سکتے ہیں۔ اصل مسئلہ سیلنگ کی گرفتاری ہے، کیونکہ سیلنگ واحد آدمی ہے جس کے پاس وائٹ کالر کا اصل فارمولہ ہے۔ کالگن کے پاس بھی تھا اور ڈاکٹر آرسن نے اس سے یہی فارمولہ حاصل کر لیا تھا جو ڈائری میں درج تھا، اس لیے مجھے وہ ڈائری بلیو لائن تک پہنچنے سے پہلے چاہیے تھی۔ ڈائری مل گئی اور فارمولہ بچ گیا۔ اب کالگن بھی مارا گیا ہے لیکن سیلنگ مارا نہیں گیا بلکہ گرفتار ہو گیا ہے، اس لیے فارمولہ ایک بار پھر خطرے میں آ چکا ہے، برونٹی نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ او چیف، واقعی یہ تو انتہائی اہم مسئلہ ہے۔ کیا سیلنگ کے پاس فارمولہ تحریر شدہ ہے؟ راجر نے چونک کر پوچھا۔ کالگن نیا آدمی تھا، اسی لیے اس کے پاس تحریر شدہ تھا، جہاں سے ڈاکٹر آرسن نے اڑا لیا، مگر سیلنگ پرانا آدمی ہے، اس سے زبانی یاد ہے، تحریر شدہ نہیں ہے، برونٹی نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ پھر تو سیلنگ کو فوری رہا کروانا ہوگا تاکہ فارمولہ ان کے ہاتھ نہ لگ جائے، راجرک نے تیز لہجے میں کہا۔ میں نے وہاں مختلف لوگوں سے جو معلومات حاصل کی ہیں ان کے مطابق پاکستان کی سینٹرل انٹیلیجنس بیورو کے سپرنٹینڈنٹ فیاض نے شیر خان اور بیگم رضا گروپ کا خاتمہ کیا ہے۔ سیلنگ کے تمام ساتھی ختم ہو چکے ہیں، صرف سیلنگ کو گرفتار کیا گیا ہے، اور یہ گرفتاری ایک شخص علی عمران کے ہاتھوں عمل میں آئی ہے، اور یہ علی عمران پاکستان سیکرٹ سروس کے لیے بھی کام کرتا ہے، اور یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ تمہارا پرانا دوست ماسٹر کلرز کا جوانہ بھی اس علی عمران کا ملازم ہے، برونٹی نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ او چیف، اب میں سمجھ گیا، مجھے جوانہ نے ایک ملاقات میں اپنے باس کے بارے میں تفصیل بتائی تھی۔ اس کے مطابق یہ شخص علی عمران دنیا کا سب سے خطرناک سیکرٹ ایجنٹ ہے، بظاہر انتہائی خوش طبع اور معصوم سا آدمی ہے، لیکن در حقیقت انتہائی ذہین اور شاطر آدمی ہے، اور نہ صرف شاطر ہے بلکہ مارشل آرٹ کا بھی بہت بڑا ماہر ہے۔ اس نے جوانہ کو باقاعدہ لڑائی میں شکست دے دی تھی، تب ہی جوانہ اس کا ملازم بنا تھا، راجرک نے تیز لہجے میں کہا۔ بالکل وہی، مجھے بھی اس کے متعلق ایسی ہی معلومات ملی ہیں۔ اس نے اگر سیلنگ سے وائٹ کالر کا فارمولہ حاصل کر لیا تو سمجھو کہ صورتحال انتہائی خطرناک ہو جائے گی۔ اگر فارمولہ سیلنگ نے اب تک نہیں بتایا تو پھر سیلنگ کا خاتمہ ضروری ہے، اور اگر یہ فارمولہ اس علی عمران کے پاس پہنچ چکا ہے تو پھر اس کا خاتمہ ہر صورت میں ہونا چاہیے، برونٹی نے کہا۔ بالکل ہو جائے گا باس، آپ بے فکر رہیں، میں آج ہی اسپیشل گروپ لے کر پاکستان پہنچ جاتا ہوں، مجھے یقین ہے کہ آپ جلد ہی خوشخبری سنیں گے، راجرک نے انتہائی بااعتماد لہجے میں کہا۔ اوکے، دوسری طرف سے کہا گیا، اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ راجرک نے ہاتھ بڑھا کر کریڈل دبایا اور ٹون آنے پر اس نے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ یس بلیک بول رہا ہوں۔ رابطہ قائم ہوتے ہی دوسری طرف سے ایک رہسی آواز سنائی دی۔ راجرک بول رہا ہوں بلیک، راجرک نے کہا۔ او یس باس، حکم کریں، دوسری طرف سے بلیک نے چونکے ہوئے لہجے میں بات کرتے ہوئے کہا۔ تم نے میرے ساتھ آج ہی پاکستان جانا ہے، فوری طور پر کوئی چارٹر طیارہ پاکستان کے دارالحکومت کے لیے ہائر کراؤ، دوسرے کاغذات بھی تیار کراؤ، وہاں کے کسی اچھے سے ہوٹل میں رہائش کا انتظام بھی کر لینا۔ تم تو گئے ہو نا پاکستان؟ راجرک نے کہا۔ یس باس، کئی بار گیا ہوں، لیکن یہ اچانک وہاں جانے کی کیا ضرورت پڑ گئی ہے؟ بلیک نے حیران ہوتے ہوئے پوچھا۔ پاکستان میں وائٹ کالر کا سارا سیٹ اپ ختم کر دیا گیا ہے، اور سیلنگ جو وہاں وائٹ کالر کا انچارج تھا، سیکرٹ سروس کے لیے کام کرنے والے ایک شخص علی عمران کے قبضے میں چلا گیا ہے، اور سیلنگ وائٹ کالر کا فارمولہ جانتا ہے، اسی لیے چیف باس کو خطرہ ہے کہ اگر اس علی عمران نے وائٹ کالر کا فارمولہ حاصل کر لیا تو ہو سکتا ہے کہ وہ دوسری تنظیموں کے ہاتھوں یہ فارمولہ فروخت کر دے، اس طرح وائٹ کالر کا سارا کاروبار ہی ٹھپ ہو کر رہ جائے گا، اس لیے ہم نے وہاں جا کر فوری طور پر اس سیلنگ اور عمران دونوں کا خاتمہ کرنا ہے، راجرک نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ لیکن ان دونوں کو وہاں تلاش کہاں کیا جائے گا؟ بلیک نے حیران ہو کر کہا۔ اس کی تم فکر نہ کرو، ماسٹر کلرز کا جوانہ میرا پرانا دوست ہے، وہ اس علی عمران کا ملازم ہے، اور جوانہ جیسا آدمی وہاں چپ کر نہیں رہ سکتا، میں اسے تلاش کر لوں گا، پھر اس کے ذریعے اس علی عمران تک آسانی سے پہنچا جا سکتا ہے، راجر نے تفصیلات دیتے ہوئے کہا۔
یہ اس پاس میں انتظامات کر کے آپ کو اطلاع دے دیتا ہوں، دوسری طرف سے بلیک نے کہا اور روجرک نے ریسیور رکھ دیا۔ اس کی پیشانی پر شکنوں کا جال سا ابھر آیا تھا۔ وہ چند لمحے بیٹھا سوچتا رہا، پھر اس نے ریسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ یس ہیون کلب رابطہ قائم ہوتے ہی دوسری طرف سے ایک آواز بھی سنائی دی، ٹموتھی سے بات کراؤ، میں روجرک بول رہا ہوں۔ روجرک نے تیز لہجے میں کہا اور یس سر ہولڈ آن کریں، دوسری طرف سے مودبانہ لہجے میں کہا گیا۔ پھر چند لمحوں بعد ایک دوسری آواز سنائی دی۔ ہیلو ٹموتھی بول رہا ہوں۔ بولنے والے کے لہجے میں ہلکی سی حیرت کا تاثر موجود تھا۔ ٹموتھی میں روجرک بول رہا ہوں، روجرک نے کہا، اسی لیے تو میں حیران ہو رہا ہوں کہ آج روجرک کو ٹموتھی کیسے یاد آ گیا، ٹموتھی نے کہا۔ اور روجرک دھیرے سے ہنس پڑا، ماسٹر کلرز کی جوانہ کے بارے میں کچھ معلومات چاہیے تھیں اور مجھے معلوم ہے کہ وہ جب بھی اکریمیا آتا ہے تم سے ضرور ملتا ہے، روجرک نے کہا۔ ہاں لیکن اب وہ ایشیا کے ایک ملک پاکیشیا میں ہے، وہ اب مستقل وہیں رہتا ہے اور یہ بھی بتا دوں کہ اس نے پرانا دھندا چھوڑ دیا ہے، ٹموتھی نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اتنا تو مجھے معلوم ہے ٹموتھی، لیکن اس کے باوجود میں اسے فوری ملنا چاہتا ہوں، اس کا کوئی فون نمبر یا پتہ وغیرہ تمہارے پاس ہو تو بتا دو، روجرک نے کہا۔ اس کا ذاتی فون نمبر تو نہیں، البتہ وہ شخص جس علی عمران کے پاس ملازم ہے اس کا پتہ میرے پاس ہے، اس کے ذریعے جوانہ سے ملاقات ہو سکتی ہے، دوسری طرف سے ٹموتھی نے کہا اور روجرک چونک پڑا۔ کیا پتہ ہے وہی بتا دو، روجرک نے کہا اور ٹموتھی نے اسے عمران کے فلیٹ کا نمبر اور پتہ بتا دیا۔ شکریہ، اب میں اس سے رابطہ کر لوں گا، روجرک نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ اب اس کے چہرے پر گہرے اطمینان کے تاثرات ابھر آئے تھے، کیونکہ اس کا اصل ٹارگٹ بھی علی عمران تھا اور اس کا پتہ مل جانا اس کے لحاظ سے مشن کی کامیابی کے لیے نیک شگن کی حیثیت رکھتا تھا۔